شعر پڑھ رہا ہوں یا انشاءاللہ مجھے امید ہے یہ شعر آپ کو آپ کے دل کے دل کے جو تار ہیں نا ان کو ہلا دے گا شعر سنیے میری ماں پیاری ماں گھر سے میں نکلا جب گھر سے میں نکلا جب ماں کی دعا لے کر گھر سے میں نکلا جب ماں کی دعا لے کر گھر سے میں نکلا جب ماں کی دعا دے کر خود کامیابی نے چومے قدم بڑھ کر تیری دعا سے چمکی یہ قسمت ہے تیری دعا سے چمکی یہ قسمت ہے میرے بھائی کہہ رہے ہیں جنہوں نے نعرہ لگایا کہ اس شعر کو آپ دوبارہ پڑھ دیں پڑھتا ہوں سماعت کریں گھر سے میں نکلا جب گھر سے میں نکلا جب ماں کی دعا دے کر خود کامیابی نے چومے قدم بڑھ کر تیری دعا سے چمکی یہ قسمت ہے اے میری پیاری ماں تو میری جنت ہے میرا دل میری جان
جب تک جس سے کوئی بھی چیز ہو ہمارے پاس جب تک رہتی ہے سامنے رہتی ہے ہمیں اس کی قدر نہیں ہوتی لیکن جب وہ ہم سے دور ہو جاتی ہے تب تک اس کی کمی کا احساس ہوتا ہے لیکن سماعت کریں ماں کی ہمیں سورا ماں کی ہمیں سورا جب یاد آتی ہے ہر دم بلاتی ہے ماں کی ہمیں سورا جب یاد آتی ہے وہ مامتا ماں کی ہر دم بلاتی ہے وہ مامتا ماں کی ہر دم بلاتی ہے سب سے الگ اے ماں سب سے الگ اے ماں سب سے الگ اے ماں تیری محبت ہے سب سے الگ اے ماں تیری محبت ہے اے میری پیاری ماں تو میری جنت ہے میری ماں پیاری ماں والدی کا کاندھوں پر کاندھوں پر اپنے بٹھا لینا ماں کا مچل کر دے ماں کا مچل کر دے سینے لگا لینا والد کا کاندھوں پر اپنے اٹھا لینا ماں کا مچل کر دے سینے لگا لینا ماں کا مچل کر دے کیا خوبصورت ہے وہ یاد بچپن کی کیا خوبصورت ہے اے میری پیاری ماں تو میری جنت ہے میرا دل میری جان اتنا والد کا کانوں پر اپنے اٹھا دینا ماں کا مچل کر دے سینے لگا دینا وہ یاد بچپن کی وہ یاد بچپن کی کیا خوبصورت ہے اے میری پیاری ماں تو میری جنت ہے میرا دل میری جان میری ماں سماعت کریں اس شعر میں ایک پیغام ہے اتنا یاد رکھیے گا کہ جتنے نوجوان بیٹھے ہیں نا دھیان سے سنیے گا والدین اگر زندہ ہیں تو ان کی بے ادبی مت کرنا ان کی خدمت کرنا میرے ماں پیاری ماں ماں باپ کی اپنے عزت کرو ہر دم نفرت نہیں ان سے الفت کرو ہر دم ماں باپ کی اپنے عزت کرو ہر دم نفرت نہیں ان سے الفت کرو ہر دم اپنے ماں باپ کے نام پہ کہتے ہیں سبحان اللہ عزت کرو ہر دم
نفرت نہیں ان سے الفت کرو ہر دم نفرت نہیں ان سے الفت کرو ہر دم ارے دیدار کرنا بھی دیدار کرنا بھی ان کا عبادت ہے دیدار کرنا بھی ان کا عبادت ہے اے میری پیاری ماں تو میری جنت ہے میرا دل كلام ہوتا ہے مقتا اسی کا پڑھتا ہوں آج کل ایسے شاعر بڑے گھوم رہے ہیں جن کو اردو پڑھنا بھی نہیں آتا کوئی تانگے والا کوئی گھوڑے والا کوئی سائیکل والا کوئی پنچر والا ہاں الحمدللہ ایسے شاعر بہت گھوم رہے ہیں بھائی صاحب جن کو اردو پڑھنا بھی نہیں آتا اور بھائی صاحب مقتا تو ایسے گھسیڑ دیتے ہیں کلام میں ان کے باپ نے لکھا ہے میں اس چیز کے بڑا خلاف ہوں اللہ کا شکر ہے الحمدللہ مقتا پڑھتا ہوں سماعت کریں ہمارے ایک دوست ہیں مقصود بھائی جوکھن پور رہتے ہیں مقصود قادری جوکھن پوری بہت اچھے قلمکار ہیں ہمارے ساتھی ہیں ان کا یہ کلام ہے اچھا سن لیجئے بات یہ کہنا تھی کہ ان کے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں انہوں نے اپنے والدین کی یاد میں اس کلام کو لکھا تو میں جب مصرع پڑھوں تو آپ کو کیا کہنا ہے آمین شعر سنیے میری ماں پیاری ماں بخشش میری ماں کی مولا تو فرمانا والدی کو بھی میرے جنت عطا کرنا اب یہ میں نے ان کے لیے پڑھ دیا لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ابھی ہمارے والدین زندہ ہیں حیات ہیں تو ہم اس کو کس طرح پڑھیں گے بخشش میری ماں کی مولا تو فرمانا بخشش میری ماں کی مولا تو فرمانا والد کو بھی میرے جنت عطا کرنا والد کو بھی میرے جنت عطا کرنا مقصود کے دل کی مقصود کے دل کی اچھا میں جو ہے نا یہ جو مقصود ہے نا وہ ایک ہی بہن میں ہے فیضان اور مقصود میں چاہتا تو ایسے بھی پڑھ لیتا فیضان کے دل کی جاتا وزن میں ہے لیکن نہیں بھائی جس کا کلام ہو اس کا پڑھنا چاہیے بخشش میری ماں کی مولا تو فرمانا والد کو بھی میرے جنت عطا کرنا مقصود کے دل کی مولا یہ حسرت ہے